یارانِ جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے ایک جنت, جنت کسی کافی کو ملی ہے نہ ملے گی. کشمیر کو پاکستان کی شہرت مانا جاتا ہے. 1947 میں کشمیر پاکستان کے حصے میں آیا تھا, لیکن ہندو سرکار اور عوام سے یہ بات برداشت نہ ہو پائی, اس لیے کشمیر کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا گیا, جو کہ آج جموں کشمیر کشمیر کے نام سے جانا جاتا ہے. انسانیت کی بے حرمتی, بے جا جا سمت قانونی خلافتی آج بھی مقبوضہ کشمیر میں جاری ساری ہے. آج بھی ہمارے کشمیری بھائی بھائی بہنیں غلامی کی چکی میں پیش نہیں ہیں. اس بات کو دہرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ کشمیر کو لے کر معاہدے بھی ہو چکے, لیکن ہندو سرکار نے ہمیشہ سے کشمیری حقوق کو دبا کے رکھا اور کشمیری مسلمان کی زندگی کو آزادی سے گزارنے کے لیے محتاج ہے, اور ہر وقت کسی ایسے حامی مددگار کے منتظر رہتے ہیں جو انہیں آزادی کی روشنی میں ڈال دے. بھارتی فوج نے کشمیر میں کئی قیدیوں پر ظلم کی انتہا کر دی اور ہزاروں کشمیری نوجوان اپنی آزادی کی خاطر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. کئی ماؤں کے بیٹے اور کئی بہنوں کے بھائی ایک ایک سے جدا ہو گئے. کئی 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 مسلمانوں نے اپنی آزادی کی خاطر اپنی جانوں کے نذرانے بھی پیش کر دیے, مگر آج کی کشمیریوں کی نظر ایسے مددگار بن رہی ہے جو کہ آئے انہیں اسلامی کے اندھیروں سے نکال کر آزادی کی روشنی میں ڈال دیا. لہٰذا آج ہمارا یہاں اکٹھا ہونے کا مقصد بھی یوں میں کشمیر ہے. حکومتی اداروں سے اپیل ہے کہ کشمیر کے لیے کوئی پختہ قدم اٹھایا جائے اور کشمیر کی آزادی کے لیے کوشش کی جائے. اس معاملے میں عوام کو بھی اشارے کی ضرورت ہے, تاکہ جب جب کشمیر میں کوئی مسلمان شہید ہو تو ان کے عزیز و رشتہ داروں کو احساس ہے کہ ہمارے بہن اور بھائی ہیں جو ہمارے گھر میں ہمدرد ہیں. اور میں آخر میں قائد اعظم کی آواز کو آپ کے سامنے بلند کرنا چاہوں گا, جس میں انہوں نے پیغام دیا کشمیر بنے گا پاکستان اور کشمیریوں اور پاکستانیوں کا ایک نعرہ رہے گا, کشمیر کی آزادی تک تک جنگ رہے گی, جنگ رہے گی.